کا آغاز کرتے ہیں بریکنگ نیوز سے اور بات ہو جائے پاناما لیکس اور ٹی او آرز کی۔ ٹی او آر کمیٹی کا اجلاس اس وقت جاری ہے جس میں حکومتی اور اپوزیشن پارلیمانی کمیٹی کے ارکان شریک ہیں۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ کمیٹی کا کوئی چیئرمین نہیں ہوگا، ہم نے طے کیا ہے کہ سارے فیصلے متفقہ ہوں گے۔ اس اجلاس سے قبل اہم ملاقات بھی ہوئی تھی اپوزیشن کے اراکین کی۔ اس وقت کیا صورتحال ہے تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز انتظار حیدری سے۔ انتظار حیدری آگاہ کیجیے گا، شاہ محمود کا کہنا ہے کہ کوئی چیئرمین نہیں ہوگا، اس سلسلے میں حکومت کا موقف کیا ہے؟ جی بالکل، احتشام پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ جاری ہے، اور اس اجلاس میں یہ تعین کیا جانا تھا کہ اس پارلیمانی کمیٹی کی سربراہی کس کے سر سجے گی۔ تو اس حوالے سے ایک طویل مشاورت ہوئی اسپیکر چیمبر میں، جس میں اسپیکر ایاز صادق اور قائد اخلاف خورشید شاہ بھی موجود تھے، اور وہاں پہ یہ مشاورت ہوئی۔ تو اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا اس میں کہ یہ کمیٹی کیونکہ دو فریقین کے درمیان ہے، ایک جانب اپوزیشن ہے تو دوسری جانب حکومت ہے، اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ کوئی چیئرمین نہیں ہوگا، البتہ جتنے فیصلے ہوں گے وہ اتفاق رائے سے کیے جائیں گے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ اجلاس جاری ہے اور تقریباً 2 گھنٹے سے زائد ہو چکے ہیں اس مشاورت کو۔ پہلے یہ مشاورت اسپیکر چیمبر میں ہوئی، اب یہ جو اجلاس ہے اس کے بعد منتقل کیا گیا کمیٹی روم نمبر 5 میں جو پارلیمنٹ ہاؤس میں ہی موجود ہے، یہاں پہ اب اجلاس چل رہا ہے۔ ابھی اس اجلاس میں کیا فیصلے ہوتے ہیں یہ تو کچھ دیر بعد پتہ چلے گا جب یہ اجلاس ختم ہوگا کہ کس کن امور پر گفتگو ہوئی ہے۔ انتظار یہ بتائے گا کہ ابھی کچھ اطلاعات ہیں کہ کتنے ٹی او آرز ہیں جن پر اتفاق ہو سکا ہے۔ جی ابھی نکات جو ہیں وہ طے کیے جا رہے ہیں کہ کن کے امور پہ گفتگو ہوگی، ابھی تو یہ طے ہونا باقی ہے کہ کون کون سے ٹی او آر مرتب کیے جائیں گے اور کس کس طرح سے ان پہ گفتگو ہوگی۔ البتہ جس بات پہ اتفاق ہوا ہے وہ یہ بات ہے کہ یہ دو فریقین ہیں، اور اس کے بعد اس حوالے سے کوئی ان کا سربراہ نہیں ہوگا اس کمیٹی کا۔ اس بات پہ دونوں فریقین نے اعتماد کا اور اتفاق کا اظہار کیا۔ شکریہ آپ کا انتظار حیدری، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ ٹی او آر کمیٹی کا اجلاس جاری ہے جس میں حکومتی اور اپوزیشن پارلیمانی کمیٹی کے اراکین شریک ہیں۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ کمیٹی کا کوئی چیئرمین نہیں ہوگا، ہم نے طے کیا ہے کہ سارے فیصلے متفقہ طور پر ہوں گے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اس سلسلے میں حکومت کی جانب سے بھی اس فیصلے پر اتفاق کیا گیا ہے کہ اس کمیٹی کا کوئی چیئرمین نہیں ہوگا، سارے فیصلے اتفاق رائے سے